اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار هر قسم كي حمد و ثناء الله رب العزت کے لئے اور كي سے وكسر سلامه إمام الأنبياء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم سب ایک ساتھ ایک عظیم کتاب کا مطالعہ کرنے لگے ہیں اور یہ کتاب ہے عدرر البہیہ المسائل الفقہیہ امام شکانی رحمہ اللہ کی یہ تعلیف ہے اس کتاب کا تعارف کیا ہے اور کتاب کے مؤلف کا تعارف کیا ہے اس موضوع پہ گفتگو بعد میں ہوگی فی الحال چونکہ کتاب کا موضوع فقہ ہے تو اس لحاظ سے چند ضروری باتیں کرنا چاہوں گا نمبر ایک یہ کہ کتاب و سنت پہ عمل کرنا ہر ایک پہ واجب ہے اور اس بارے میں قرآن و حدیث سے کئی ایک دلائل ہیں مثال کے طور پہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں سورہ آراف میں ایت نمبر تین میں اتب ما انزل الیکم من ربکم ولا ولاۃ من اوم اولیاء کہ جو کچھ تمہارے اوپر تمہارے رب کی طرف سے نادل کیا گیا ہے اس کی پیروی کرو اب اللہ رب العزت کی طرف سے کیا نازل کیا گیا ہے قرآن اللہ کی طرف سے کیا نازل کیا گیا ہے نبی علیہ السلاط والسلام کی احادیث یہ دو چیزیں ہیں جو اللہ رب العزت کی طرف سے نازل ہوئی ہیں فرمایا ولاۃ طبیع و مندون ہی اولیاء اور جو دیگر اولیاء ہیں ان کی پیروی نہ کرو تو اس عز سے پتہ چلا کہ قرآن و حدیث کی پیروی کرنا واجب ہے ضروری ہے لازمی ہے سورہ نساء عت نمبر اکسٹھ میں سکسٹی ون میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا یوہل الدین آ منع عقی اللہ و عقی و رسول و کم کہ اے ایمان والو اطاعت کرو حکم مانو کس کا اللہ رب العزت کا اور حکم مانو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اطاعت کرو ان کی جو تم میں سے حکمران ہیں ان کے مسلمان حکمران بڑی عظیم آیت ہے اس سے پتہ چلا کہ ہم نے کس کس کی اطاعت کرنی ہے کس کس کی بات ماننی ہے اور اللہ رب العزت اس کے بعد ارشاد فلماتے ہیں کہ ان تنازع تم فی شئی ان اگر کسی بھی چیز میں اختلاف ہو جائے عقیدے کا مسئلہ ہو یا نماز رودے کا مسئلہ ہو کسی بھی مسئلے میں اختلاف ہو جائے تو کہاں جانا ہے حل کدھر سے ملے گا فرمایا فرال اللہ و رسول حل اس کا لینا ہے اللہ رب العزت سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العزت کی طرف سے حل کیا ہے کیسے پتا چلے گا قرآن کے ذریعے اللہ کے رسول علی صلاحت اسلام اس مسئلے میں کیا رہنمائی فرماتے ہیں کہاں سے معلوم ہوگا آپ کی احادیث کے ذریعے تو یہاں سے پتا چلا کہ کتاب و سنت پہ عمل کرنا واجب ہے یہاں پہ یہ نہیں کہا گیا کہ کتاب و سنت کے ساتھ ساتھ جو دیگر مذہبی کتب ہیں ان کی طرف آپ رجوع کریں تو وہاں سے حل ملے گا نہیں ایسا نہیں ہے سپریم لا جو ہیں وہ قرآن و حدیث ہیں اللہ رب العزت ایک اور مقام پر ارشاد فرماتے ہیں کہ وما ماں آتا کم رسول الف وما نہا کمعنو فنتو نبی علی السلاط اسلام جو کچھ دیں اسے لے لو آپ نے کیا دیا قرآن آپ نے کیا دیا احادیث اور جس چیز سے آپ منع کر دیں اس سے دور رہو تو اس سے بھی پتا چلا کہ قرآن و حدیث پہ عمل کرنا واجب ہے ہم سب پہ اور قرآن کریم بار بار ہماری رہنمائی اس جانب کرتا ہے کہ نبی علیہ الساط اسلام کی اطاعت کی جائے گی اس سے پتا چلا کہ جو مقام و مرتبہ اتباع کے لحاظ سے اطاعت کرنے کے لحاظ سے قرآن کا ہے وہی مقام و مرتبہ نبی علیہ السلاۃ والسلام کی احادیث کا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مقام قرآمِ سرقا میں فعما یتی کمنی ہدا فمل تباہ یلا دل ولاشق تمہاری طرف میری طرف سے ہدایت آئے گی میری طرف سے ہدایت آئے گی اہم بات ہے اللہ کی طرف سے آنے والی ہدایت کیا ہے قرآن وہی اور قرآن بھی وہی ہے اور احادیث بھی وہی ہیں فرمایا جس نے میری طرف سے آنے والی ہدایت کی پیروی کی وہ گمراہ نہیں ہوگا وہ محروم نہیں رہے گا وہ بدبخت نہیں بنے گا تو وہ آیات اور وہ احادیث جن سے معلوم ہوتا ہے کہ وہی کی ہم نے پیروی کرنی ہے وہی پہ عمل کرنا ہے قرآن و حدیث پہ عمل کرنا ہے وہ بے شمار ہیں بہت زیادہ ہیں اب اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ یہ سب نصوص اپنی جگہ پہ ٹھیک ہیں وہی کی پیروی کی جائے گی لیکن یہ کام وہی کر سکتا ہے جو متحد ہو تو یہ دعویٰ ایسا ہوگا جو بغیر دلیل کے ہوگا کتاب و سنت کے <کتاب> دلائل <و سنت> سے تو یہی معلوم ہوتا ہے کہ ہر کوئی پابند ہے کہ وہ قرآن و حدیث پہ عمل کرے اور یہاں پہ ایک بات کہنا چاہوں گا شاید آگے چل کر ذہن سے نکل جائے کہ ہمارے وہ بھائی جو تقلید کے قائل ہیں جو یہ موقف رکھتے ہیں کہ کسی ایک امام کی تقلید کی جائے وہ کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث کے مسائل معلوم کرنا بہت مشکل ہے عام آدمی قرآن و حدیث سے مسائل اخذ نہیں کر سکتا تو میرا سوال ان بائیوں سے یہ ہے کہ کیا عام آدمی فک کی کتابوں سے مسئلے اخذ کر سکتا ہے آپ ذرا ہدایہ پڑھ کر دیکھیں خدوری پڑھ کر دیکھیں ہر مذہب کی فقی کتابیں پڑھ کر دیکھیں کیا وہاں سے امام صاحب کا موقع معلوم کرنا اتنا آسان ہے امام احمد بن حمبر رحمہ اللہ کا آپ مذہب لے لیں ایک ایک مسئلے میں کتنی روایات ہوں گی تین تین ایک شگرد بتا رہا ہے کہ امام صاحب کا اس مسئلے میں موقف یہ تھا دوسرا کہہ رہا ہے کوئی اور موقف تھا تیسرا کہہ رہا ہے کوئی اور موقف تھا بتائیے یہاں پہ عام آدمی کیا کرے گا عام آدمی امام احمد کی تقلید کیسے کرے گا یہاں پہ یہ بات کا مسئلہ ہے کہ امام احمد کا وہ موقف قرآن و حدیث کے مطابق ہے یا نہیں اس سے پہلے یہ بتائیں کہ امام احمد کا موقف سمجھا کیسے جائے گا آپ کہیں گے بعد والے اماموں نے سہولت پیدا کر دی ہے انہوں نے بتا دی ہے کہ کس مسئلے میں ان کا کون سا قول راجے ہے تو پھر تقلید آپ امام احمد کی نہیں کر رہے بلکہ بعد میں آنے والوں کی کر رہے ہیں پھر آپ یہ نہ کہیں کہ آپ ہمبلی ہیں آپ یہ نہ کہیں کہ آپ امام احمد کے مقلد ہیں پھر تو آپ کسی اور کے مقلد ہیں یہی صورتحال ہے اس مذہب کی جس کو ہم کیا کہتے ہیں مذہب حنفی کہ بہت سے مسائل میں علماء حنفیہ فتویٰ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی رائے کے مطابق نہیں دیتے بلکہ امام محمد یا امام ابو یوسف کی رائے کے مطابق دیتی ہیں بھی آپ تو حنفی تھے حنفی تو وہ ہوگا جو امام الفا رحمہ اللہ کی تقلید کرے تو آپ نے یہاں پہ امام الفاء رحمہ اللہ کا قول کیوں چھوڑ دیا امام ابو یوسف کا کیوں لے لیا امام محمد کا کیوں لے لیا ممکن ہے آپ کہیں کہ اس لیے کہ ان کا موقف یہاں پہ قرآن و حدیث کے مطابق ہے تو یہیں تو پھر ہماری دعوت ہے یہیں تو ہم کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث کی پیروی کرو کسی خاص امام کی تقلید کرنا یہ درست نہیں ہے یہی تو ہم کہتے ہیں بہرحال اس موضوع پہ گفتگو ہوتی رہے گی تو صحابہ کرام جو ہیں وہ نبی علیہ اللاط والسلام کی حدیث کو کسی کے بھی کہنے پہ ترک نہیں کرتے تھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول مشہور و معروف ہے کہ جب انہوں نے لوگوں سے کہا کہ حج تمتو کرو تو آگے سے کہا گیا کہنے والوں میں کروا بن زبیر بھی تھے عروہ بن زبیر کون ہیں تابی ہیں صحابی کے بیٹے ہیں والد بھی صحابی والدہ بھی صحابیہ بھائی بھی صحابی بہت بڑے تابی ہیں عام تابی نہیں ہیں انہوں نے عبداللہ بن عباس کو روکا ٹوکا کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ حجتمتوں کیا کرو جبکہ ابو بکر و عمر آپ سے علم میں کہیں آگے تھے وہ حدمتوں سے روکا کرتے تھے عبداللہ بن عباس نے حدیث پیش کی تھی ان کے مقابلے میں عروہ بن زبیر نے کیا پیش کیا ہے قول قول بھی کس کا ابو بکر رضی اللہ عنہ کا قول کس کا عمر فاروق کا ایک طرف حدیث ایک طرف اقوال آ گئے کہ ان کے امت کے سب سے بڑے دو بزرگوں کے تو عبداللہ بن عباس نے کیا کہا تھا کہ مجھے خطرہ ہے کہ کہیں تمہارے اوپر آسمانوں سے پتھروں کی بارش نازل نہ ہو جائے میں تمہیں حدیث سنا رہا ہوں اور تم حدیث کے مقابلے میں ابو بکر و عمر کا قول پیش کر رہے ہو ان کا فتویٰ پیش کر رہے ہو جب نبی علیہ السلام کی حدیث کے مقابلے میں ابو بکر و عمر کا قول پیش نہیں کیا جا سکتا تو امام مالک کا کیسے پیش کیا جا سکتا ہے امام حنیفہ رحمہ اللہ کا کیسے پیش کیا جا سکتا ہے امام شافی امام احمد کا کیسے پیش کیا جا سکتا ہے تو یہ ہے صحابہ اکرام اور اس کی کئی ایک مثالیں ہیں آگے چل کر تذکرہ ہوگا اچھا اب یہاں پہ سوال پیدا ہوگا پھر آپ کا کیا موقف ہے جی ان اماموں کے بارے میں جن اماموں کی لوگ پیروی کرتے ہیں امام حنیفہ رحمہ اللہ امام مالک امام شافی امام احمد تو ہمارا موقف یہ ہے کہ ہم تمام امۂ اسلام سے محبت کرتے ہیں ان کا احترام کرتے ہیں ان کی عزت کرتے ہیں انہوں نے دین اسلام کے لیے جو محنتیں کی ہیں ان سب کا ان سب کو ہم مانتے ہیں صرف چار نہیں سارے امہ کرام اور سارے امہ کرام میں سب سے پہلے کون آئیں گے صحابہ کرام پھر تابعین تبا تابعین امام مالک امام و حنیفہ امام شافی امام احمد ان کے زمانے کے علماء اکرام ان کے ساتذہ ان کے شاگرد ہم ان سب کو امام بھی مانتے ہیں اور ان سب کا احترام بھی کرتے ہیں ان سب کی عزت کرتے ہیں اور یہ سمتے ہیں کہ وہ قرآن و حدیث کی بہت قرآن و حدیث کا بہت احترام کیا کرتے تھے قرآن و حدیث کو ہر چیز پہ فوقیت دیا کرتے تھے جہاں تک تعلق ہے ان مسائل کا جن میں واضح طور پہ نص موجود نہیں ہوتی سراحت کے ساتھ قرآن کریم کی عیت موجود نہیں ہوتی سراحت کے ساتھ نبی علیہ السلام کی حدیث موجود نہیں ہوتی تو وہاں پہ ہمارا موقف یہ ہے کہ ان اعمۂ کرام کے جو اقوال ہیں ان پہ غور کیا جائے گا اور ان کے اقوال میں سے وہ قول لے لیا جائے گا جو قرآن و حدیث کے زیادہ قریب ہوگا اس میں کسی خاص امام کی تقلید کے ہم قائل نہیں ہے ہو سکتا ہے کسی مسئلے میں قول قرآن و حدیث کے زیادہ قریب محسوس ہو کسی صحابی کا یا کسی تابی کا یا تبا تابی کا یا ان چار اماموں میں سے کسی ایک کا یا ان کے شاگردوں میں سے کسی ایک کا تو جس کا قول قرآن و حدیث کے زیادہ قریب ہوگا وہ لے لیا جائے گا اور اس بات کو مزید سمجھنے کے لیے یہاں پہ چند باتیں کہی جائیں گی نمبر ایک یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ یہ سارے کے سارے امام معصوم نہیں تھے معصوم کون ہوتے ہیں انبیاء کرام علیہ علیہم صلاحت اور یہ امام معصوم نہیں تھے جتنے بھی یہ امام ہیں ان میں سے ہر ایک کے اوپر کسی نہ کسی مسئلے میں تنقید کی گئی ہے اور امام مالک کہا کرتے تھے کل منا یو خط قول ہوا تک ہم میں سے ہر ایک کے قول کو لیا بھی جا سکتا ہے ریجیکٹ بھی کیا جا سکتا ہے وہ شخصیت جن کی ہر بات کو آنکھیں بند کر کے لیا جائے گا وہ ایک ہی ہیں اور وہ کون ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کس کا قول ہے امام مالک کا انہیں چار اماموں نے یہ ہمیں سکھایا ہے اب آپ دیکھیے چند مثالیں لیجئے امام نیفہ رحمہ اللہ کی طرف سب سے پہلے چلتے ہیں تو امام صاحب کے اوپر تنقید کی گئی ہے کہ انہوں نے مسلم شریف کی اس حدیث سے اراض کیا اس حدیث کے اوپر عمل نہیں کیا اس حدیث کو نہیں لیا جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ مالی معاملات میں ایک گواہ اور قسم کی بنیاد پہ جج فیصلہ کر سکتا ہے قرآن میں کیا بتایا گیا وسط و شہید مر اس ایسے پتہ چلتا ہے کہ فیصلہ ہوگا دو مرد گواہوں کی گواہی کے ساتھ یا پھر ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی کے ساتھ لیکن مسلم شریف کے حدیث نے بتا دیا کہ ایک تیسرا طریقہ بھی ہے فیصلہ کرنے کا وہ کیا ایک گواہ اور ایک قسم کے ساتھ لیکن اس چیز کو علماء احناف نے نہیں لیا اس حدیث کو نہیں لیا امام اللہ نے اس حدیث پہ عمل نہیں کیا تو اسے بات چلا کہ مامولیفہ رحمہ اللہ معصوم نہیں ہے ایک اور حدیث لے لیں اگر وہ شخص جو شادی شدہ نہیں ہے وہ بدکاری کرے بدکاری کرنا ثابت ہو جائے تو اس کی سزا کیا ہے کہ اسے سو کوڑے مارے جائیں اور اسے اس کے شہر سے نکال دیا جائے ایک سال کے لیے ایک سال کے لیے نکال دیا جائے صحیح حدیث ہے بالکل لیکن اس کو امام الفا رحمہ اللہ نے نہیں لیا تو اسے بھی پتہ چلا کہ وہ معصوم نہیں تھے بلکہ ایک تیسری مثال میں پیش کروں گا ترمدی شریف سے اور امام ترمدی اس مثال کو باقاعدہ سند کے ساتھ ذکر کرتے ہیں کہ امام ونیفا رحمہ اللہ جب آخری بار بیمار تھے فوت ہونے سے پہلے تو ایک شخص ان کی زیارت کے لیے گیا ان کی یادت کے لیے گیا جب انہوں نے وضو کیا تو پاؤں کی باری آئی تو جرابیں پہنی ہوئی تھیں ان پہ کیا کیا مسا کیا دیکھنے والے نے کہا کہ آپ جرابوں پہ مسا کر رہے ہیں یعنی کہ آپ کا تو موقف یہ ہے کہ جرابوں پہ مسا نہیں ہوگا موضوع پہ ہوگا جرابوں پہ نہیں ہوگا تو امام علیفہ رحم اللہ نے کہا جی ہاں پہلی بار میں ایسا کر رہا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پرانے موقف سے کیا کیا ہے رجوع کیا ہے تو بھی پتا چلا کہ وہ معصوم نہیں تھے بلکہ ہمارے حنفی علماء کے نام جب بہت سے مسائل میں امام رحمہ اللہ کا فتویٰ چھوڑ کے ان کے شاگردوں کا فتوا لیتے ہیں تو وہ خود یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے امام صاحب کا فتوا ان مسائل میں درست نہیں ہے اس کا مطلب یہ کہ وہ معصوم نہیں ہے امام مالک رحمہ اللہ کی طرف آ جائیں امام مالک شوال کے چھ روزوں کے قائل نہیں تھے شوال کے چھ روزے رکھنے کو اچھا نہیں سمجھتے تھے اور جمعہ کے دن روزہ رکھنے کے قائل تھے چاہے جمعے کے روزے کو آپ تنہا رکھیں حالانکہ صحیح بات یہ کہ جمعے کے روزہ وہ رکھے جو اس کے ساتھ جمعرات کا رکھے یا پھر ہفتے کا رکھے لیکن امام صاحب قائل تھے شاید ان کو اس بارے میں حدیث نہیں ملی ہوگی تیسرے نمبر پہ تیسری مثال لے لیں دو آدمی آپس میں کسی چیز کی بے کرتے ہیں ہم مثال کے طور پہ مثال لے لیتے ہیں آج کل کے زمانے کے لحاظ سے موبائل کی اور ایسا ہم ہو جاتا ہے ایک آدمی کو دوسرے کا موبائل پسند آ گیا بیچ دو جی کتنے کا جی اتنے کا جی ٹھیک ہے جی بات پکی ہو گئی جی اب بات پکی ہو گئی ایک نے کہہ دیا کہ میں بیچ رہا ہوں دوسرے نے کہا کہ میں خرید رہا ہوں اب حدیث بخاری مسلم کی روایت کرنے والے عبداللہ بن عمر اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ چاہیں تو مجلس ختم ہونے سے پہلے پہلے اپنی بہ کو کیا کر سکتے ہیں کینسل کر سکتے ہیں کوئی بھی ان میں سے کہہ سکتا ہے بھائی نہیں میرا ارادہ تبدیل ہو گیا ہے ہاں اگر ان میں سے کوئی بھی اس مجلس سے اٹھ کے چلا گیا کسی بھی طریقے سے یہ الگ ہو گیا جسمانی طور پہ تو پھر بے کیا ہو جائے گی پکی ہو جائے گی اب یہ کینسل نہیں ہو سکتی لیکن امام مالک رحمہ اللہ کا یہ موقف تھا کہ جب انہوں نے گفتگو کے ذریعے بے پکی کر لی اب چاہے وہ اکٹھے بیٹھے رہیں اب ان میں سے کوئی بھی اس بے کو کینسل نہیں کر سکتا اور یہ موقف جو ہے امام مالک رحمہ اللہ کا حدیث کے خلاف ہے تو پتا چلا کہ امام مالک رحمہ اللہ معصوم نہیں تھے امام شافی رحمہ اللہ کی طرف آ جائیں اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کو ہاتھ لگا بیٹھے وضو کے بعد تو کیا ہو جائے گا وضو ٹوٹ جائے گا یعنی کہ اپنی بیگم سے مسافہ کیا ہے تو وضو کیا ہو گیا ٹوٹ گیا اللہ یہ کہ بیگم نے دستانے پہنے ہوئے ہوں تو پھر نہیں ٹوٹے گا لیکن اگر دستانے نہیں پہنے برائے راست وضو والے شخص کا ہاتھ اپنی بیگم کے جسم کے کسی بھی حصے پہ لگ گیا تو اس کا وضو ٹوٹ جائے گا جبکہ صحیح عادیث ہیں کہ نبی علیہ سلاۃ والسلام تو وضو کے بعد اپنی بیگمات کو ہماری ماؤں میں سے کسی ایک کو بوسہ بھی دے لیتے تھے اور اس کے بعد نیا وضو کیے بغیر نماز پڑھ لیا کرتے تھے نماز پڑھتے تو دورانی نماز آپ سیدہ ایسا کہ پاؤں کو ہاتھ وغیرہ لگاتے کہ پاؤں پیچھے کر لو پھر آپ سجدہ کرتے تھے تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس طرح ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا لیکن امام شافی کا موقف اس معاملے میں حدیث کے خلاف ہے امام احمد کی طرف آ جائیں امام احمد یوم شک کے رودے کے قائل تھے یوم شک کون سا ہوتا ہے یعنی کہ انتیس دن گزر گئے کس مہینے کے شبان کے اب چاند دیکھا گیا لیکن چاند نظر نہیں آیا یعنی کہ شک ہے کہ اب شبان کا مہینہ انتیس دن کا ہے یا تیس کا ہے رمضان شروع ہوا ہے کہ نہیں ہوا اب آدھی سے پتہ چلتا ہے کہ شک کے دن کا روزہ نہیں رکھنا لیکن امام احمد رحمہ اللہ شک کے دین رودہ رکھنے کے قائل تھے تو ان مثالوں سے مقصد یہ نہیں ہے کہ ان عمل کی ہم توہین کر رہے ہیں یا ہم ان کی عزت نہیں کرتے الحمد عزت بھی کرتے ہیں احترام بھی کرتے ہیں محبت بھی کرتے ہیں لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ معصوم نہیں تھے دوسرے نمبر پہ ان اماموں کے تعلق سے ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ جان بوجھ کر احادیث کی مخالفت نہیں کرتے تھے لیکن حدیث نہ ہونے کی وجہ سے غلطی ہو جاتی یہ حدیث موجود ہوتی لیکن بھول جاتے فتوا دیتے وقت کیا ایسا ممکن ہے عمر فاروق رضی اللہ عنہ بول نہیں گئے تھے جب اللہ کے رسول فوت ہوئے قرآن کریم کی اس عہد کو کہ ان کا مئی طلوع نہ وہ تو کہہ رہے تھے اللہ کے رسول فوت نہیں ہوئے جو کہے گا فوت ہو گیا میں اس کی گردن اتار دوں گا اور جب وہ بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خطبہ دیا اور خطبے میں قرآن کریم کی وہ ایتیں پڑھی جن میں آپ کے فوت ہونے کا تذکرہ ہے تب انہیں احساس ہوا کہ میں غلطی پہ ہوں اور کہتے تھے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے یہ ایتیں ابھی نازل ہوئی ہوں اب یہ ایتیں عمر فروغ جانتے تھے لیکن پریشانی میں مصیبت کی یہ پریشانی کہ اللہ کے رسول فوت ہو گئے اس میں وہ ایتیں بھول گئے تو ایمہ کے نام کا کوئی نہ کوئی عذر ہوتا ہے ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ جان بوجھ کے احادیث کی مخالفت کرتے تھے اچھا اب ان کا تو عذر ہوتا ہے تو کیا ان کے پیروکاروں کا بھی کوئی عذر ہوگا زہر ہے اگر ان کو پتہ چل گیا ہے ان کی پیروی کرنے والوں کو ان کی تقلید کرنے والوں کو کہ ہمارے امام کا یہ فتویٰ قرآن کی فلاں عید کے خلاف ہے فلاں حدیث کے خلاف ہے تو اب ان کے پاس کوئی عذر نہیں ہے ایک پوائنٹ یہ بھی ہے اس موضوع پہ کہ یہ ایمۂ اکرام ان کا اتفاق تھا کہ ان کی تقلید کرنا درست نہیں ہے ان کے وہ اندھی تقلید جس میں تعصب ہو جو بغیر دلیل کے ہو تو اس کے وہ قائل نہیں تھے امام و رحمہ اللہ کی طرف آ جائیں ادا سہل حدیث و مذہبی ان کا قول مشہور و معروف ہے کہتے تھے کہ صحیح حدیث مل جائے تو میرا موقف میرا مذہب صحیح حدیث ہے اور کبھی کہتے تھے کہ جس کو میرے فتوی کی دلیل معلوم نہیں ہے اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ میرے فتوے کو ماننے اور اس پہ چلے اور اسے اختیار کرے امام دہابی رحمہ اللہ سیر و علام نبلا میں امام و نفا رحمہ اللہ کا قول نقل کرتے ہیں کہ وہ امام یوسف سے کہتے ہیں کہ بحی حق یاقوب لا تک تو کلا تسماؤ منی میری جو بھی بات سنتے ہو لکھنا شروع کر دیتے ہو یہ کام نہ کیا کرو فَإنی قد یل یوما وط رکو غدا میرا آج ایک موقف ہوتا ہے اگلے دن میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں اس موقف کو میں چھوڑ دیتا ہوں وہ ارر ردن اور کل ہو سکتا ہے میں کوئی رائے اپناؤں وط رکو بادن اور پرسوں میں اس کو چھوڑ دوں تو میری تو یہ صورتحال حال ہے اور یہاں بھی میں ایک باقاعدہ مثال دینا چاہوں گا جسے امام عبداللہ بن احمد روایت کرتے ہیں اپنی کتاب سننا میں امام احمد بن حنبل کے بیٹے اور سند اس کی صحیح ہے اور اس مثال میں جو حدیث آئے گی تو وہ حدیث کئی کتب میں آئی ہے تو بہرحال مثال کیا ہے کہ ابو عوانہ مشہور و معروف محدث ہیں وہ وانا الباب عبد عبداللہ الیشکری وہ کہتے ہیں کہ میں امام الفاظ رحمہ اللہ کے پاس موجود تھا اور ان کے پاس کسی آدمی کا لیٹر آیا ہوا تھا جس میں وہ ان سے کئی مسائل پوچھ رہا تھا اور امام صاحب ان سوالوں کا جواب لکھوا رہے تھے اور لکھواتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ اس میں ہاتھ کاٹا جائے گا اس میں ہاتھ کاٹا جائے گا چور کا چوری کرنے والے کا اس مسئلے میں کیا کیا جائے گا ہاتھ کاٹا جائے گا ایک سوال یہ آ گیا کہ اگر کوئی کھجوروں کے درخت سے کوئی چیز چوری کر لے تو کیا اس کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا امام صاحب نے کہا بالکل اس کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا تو امام ابو اوانا مشہور و معروف محدث ہیں وہ کہنے لگے اس آدمی سے جو لکھ رہا تھا لا تک تو بننا یہ, یہ نہیں لکھنا لا تخت بننا من العالم امام الفا رحمہ اللہ کا یہ فتویٰ نہ لکھو کیونکہ یہ ان کی غلطی ہے یہ ان سے خطا ہو رہی ہے یہاں پہ یہ پھسل گئے ہیں امام الفا رحمہ اللہ ان سے پوچھنے لگے کیا مجھ سے غلطی ہوئی ہے کیا ہوا ہے تو انہوں نے کہا کہ آپ اس مسئلے میں حدیث نہیں جانتے کہ نبی علی صحم نے فرمایا لا قطع فی ثمر ولا کثر کہ اگر کوئی کسی درخت سے لگا ہوا پھل لے لیتا ہے تو اس وجہ سے اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا اور اگر کوئی کھجور کے درخت سے گری لے لیتا ہے تو اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا گری سے مراد کیا ہے وہ جو کھجور کے درخت کا تنا ہوتا ہے اوپر جا رہا ہوتا ہے جہاں پہ اس کا اختتام ہوتا ہے جہاں سے آگے پھر شاخیں نکلتی ہیں وہاں پہ سفید رنگ کی ایک چیز ہوتی ہے جس کو کھایا جاتا ہے بڑی مزیدار ہوتی ہے تو اس میں بھی فرمایا چور کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا اچھا اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ رسول اجازت دے رہے ہیں چوری کرنے کی مراد یہ ہے کہ اس چوری پہ ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا دیگر سزائیں وقت کا قاضی وقت کا جج دے سکتا ہے مالی جرمانہ ڈالا جا سکتا ہے ایسے شخص کو ایک دن کے لیے دو دن کے لیے تین دن کے لیے جیل میں ڈالا جا سکتا ہے لیکن اس وجہ سے ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا اب یہ حدیث جب بیان کی امام ابو عوانہ نے الفضاب عبداللہ یشکری نے تو امام الفیفہ رحم اللہ کہنے لگے ام حضا کا بھائی میرا یہ فتویٰ مٹا دو وقت اور یہ دیکھو کہ لا یگتا لا یگتاؤ کہ ایسے شخص کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا اب دیکھیے امام الفا رحمہ اللہ نے یہاں پہ رجوع کیا کہ کی نہیں کیا اور پتہ چلا کہ ہر حدیث ان کو معلوم ہو ایسا نہیں تھا امام الک رحمہ اللہ کی طرف آ جائیں ان کا قول تھوڑی دیر پہلے میں نے ذکر کیا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم میں سے ہر ایک کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے اور چھوڑا بھی جا سکتا ہے سوائی نبی علی سات وسلام کے اور پھر ایک مثال باقاعدہ مثال لے لیں ان کی جس کو ذکر کرتے ہیں ان کے شاگرد عبداللہ بن وحب وہ کہتے ہیں کہ میں نے امام مالک سے سنا جب کہ ان سے سوال کیا گیا کہ وضو کے دوران دونوں پاؤں کی انگلیوں میں خلال کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا کہنے کہ لگے لئی سزا علی کا ناسی نہیں خلال نہیں کیا جائے گا عبداللہ بن وحب کہتے ہیں فطرکت ہو خفل خف الناس میں نے امام مالک رحمہ اللہ کو کچھ نہیں کہا انتظار کیا کہ لوگوں کا رش کم ہو جائے لوگ چلے جائیں جب رش کم ہوا تو میں نے ان کہا اندنا دنفی دار کا سننا استاد جی امام صاحب اس معاملے میں تو حدیث موجود ہے تو انہوں نے کہا وہ کون سی حدیث میں نے کہا وہ حدیث جو ہمیں بیان کی امام لیس بن سعد نے اور عبداللہ بن حیا نے اور عمر بن حارث نے یہ تینوں روایت کرتے ہیں یزید بن عمر المعافری سے اور وہ ربیت کرتے ہیں وہ عبد حب ال سے اور وہ مستولد بن شداد القرشی سے وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی علیہ الات السلام کو دیکھا آپ اپنی سب سے چھوٹی انگلی کے ساتھ اپنے پاؤں کی انگلیوں کے درمیان خلال کر رہے تھے مر رہے تھے امام مالک رحمہ اللہ کہنے لگے اناد الحدیث حسن یہ حدیث تو بالکل ٹھیک ہے تم نے جو سند بیان کی ہے یہ حدیث تو ٹھیک ہے وما بھی لیکن میں نے یہ حدیث کبھی نہیں سنی اب سنی ہے اس بار سنی ہے اس وقت سنی ہے بس اور اس کے بعد بن وحب کہتے ہیں سم بعد يسأل الاصابع اس کے بعد میں نے دیکھا کہ جب امام مالک سے یہ سوال کیا جاتا تھا تو وہ حدیث کے مطابق جواب دیا کرتے تھے کہ پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنا چاہیے تو امام مالک رحمہ اللہ کو بھی یہ حدیث معلوم نہیں تھی اور عملی طور پہ بتا دیا کہ تقلید نہیں جب حدیث معلوم ہو جائے تو حدیث کو لینا ہے اور پتہ چلا کہ یہ ایم آئی کا نام فتویٰ دیتے ہوئے جان بوجھ کر حدیث کی خلاف ورزی نہیں کرتے تھے اچھا یہ واقعہ آپ کو کہاں ملے گا یہ آپ کو ملے گا سنن قبر بہکی میں اور مقدمۃ الجرحی و لیل امام ابن ابی حاتم میں امام شافی رحمہ اللہ کی طرف آ جائیں ان کا قول تو بہت مشہور ہے کہ اجمع المسلمون على ان من اجمعمسلم سنتنا الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم يحل له لقول احد کہ مسلمانوں کے اس بات پہ اتفاق ہے جس کو اللہ کے رسول کی حدیث معلوم ہو جائے اس کے لیے جید نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کی حدیث کو کسی کے بھی کہنے پہ ترک کرے کسی کے بھی کسی کے بھی قول کی وجہ سے حدیث کو ترک کرنا جائز نہیں ہے اس کے علاوہ بھی ان کے بہت سے اقوال ہیں امام احمد حنبل بھی ایسے ہی ہیں کہتے ہیں کہ میری تقریر نہ کرو نہ امام مالک کی کرو نہ شافی کی کرو نہ اوزائی کی کرو نہ سوری کی کرو وہ خود میں نہیث و وہاں سے مسائل لو جہاں سے انہوں نے لیے انہوں نے کہاں سے لیے تھے قرآن و حدیث سے لیے تھے یہاں پہ میں ایک مثال دینا چاہوں گا کہ خود ان کے جو ماننے والے ہیں ان کے شاگرد وہ بھی ان کے قوال کو چھوڑ دیا کرتے تھے یہ دیکھیے آپ اگر معطا امام مالک نکالیں اور وہاں پہ امام محمد جو شاگرد ہیں کس کے امام ابو غنیفہ رحمہ اللہ کے ان کا قول پڑھیں کہتے ہیں اما ابو حنیفت رحمہ اللہ فقان یرا یلاف الاصسا اسفلاطن کہ ہمارے استاد ہمارے امام ابو حنیفہ ان کے خیال میں یہ تھا کہ نماز اسسکا یہ مشروع نہیں ہے بارش کے وقت نماز سسکا نہیں پڑھی جائے گی جب بارش کی ضرورت ہو وہ اما فی قولینا لیکن ہمارا قول کیا ہے یہ کون کہہ رہے ہیں ان کا شگرد کہتے ہیں ہمارے جو استاد ہیں وہ نماز سسکا پڑھنے کے قائل نہیں تھے ہمارا موقف کیا ہے فَإِنَّ الْإِمَامَ يُصَلِّ بِالنَّاسِ قاتعینی کہ امام لوگوں کو دو رکھتے پڑھائے گا ثُمَّ يَدْعُو پھر وہ دعا کرے گا وہ رِدَاهُ اور اپنی پینی ہوئی چادر کو الٹائے گا تو دیکھیے انہوں نے بھی یہاں پہ امام ابو نفاء رحمہ اللہ کو چھوڑ دیا ہے اور اس کی کئی مثالیں ہیں کہ یہ بڑے بڑے امام وہ امام جس کی طرف وہ اپنی نسبت کیا کرتے تھے ان کے فتوے کو نہیں لیتے تھے جب وہ فتوہ انہیں محسوس ہوتا کہ کسی حدیث کے خلاف ہے اچھا یہاں پہ اب ایک سوال یہ ہے کہ کیا ہر ایک پہ واجب ہے کہ وہ کسی خاص مذہب کی پیروی کرے کسی خاص مذہب کو اپنائے کسی خاص امام کا پیروکار بن جائے مقلد بن جائے تو یہاں سب سے پہلے میں آپ کو لے کر جاؤں گا امام ابن تعمیہ رحمہ اللہ کی طرف کس کی طرف جی امام, جی. امام تیمیہ رحمہ اللہ کی طرف کیونکہ ہمارے کئی بھائی امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کو ایک بڑا عالم دین سمتے ہیں شیخ الاسلام قرار دیتے ہیں اس کے باوجود کسی خاص امام کے مقلد بن جاتے ہیں تو یہ مجموع الفتاوہ ہے جلد نمبر بائیس ٹونٹی ٹو اور صفحہ نمبر دو سو اٹالیس اور انچاس ٹو فور ایٹ ٹو فور نائن امام صاحب کہتے ہیں امام تیمیہ رحمہ اللہ ویدا کان رد المۃبی اللہ حنیفۃۃ او مالکن اب شافی او احمد ورآفی باد المساََََََََََََََََََََ مدحب غیر اقوا فتب کان قد احسن فی دالکا اگر کوئی آدمی تقلید کرتا ہے امام ابو حنیفہ کی یا امام مالک کی یا امام شافی کی یا امام احمد کی اور کچھ مسائل میں دیکھتا ہے کہ دوسرے امام کا مذہب جو ہے اس کے امام کے مذہب سے زیادہ بہتر ہے تو دوسرے امام کی پیروی کر لیتا ہے تو اس نے بہت اچھا قدم اٹھایا ولم یقد ہدال فی دین ہی اس کی وجہ سے اس کے دین پہ اعتراض کرنا تنقید کرنا درست نہیں ہوگا بلحادہ اولا بالحقی بلکہ یہ حق کے لحاظ سے زیادہ بہتر ہے وہ احب الا و, و رسول ہی اور یہ چیز اللہ تعالیٰ کے ہاں زیادہ محبوب ہے اللہ اس چیز سے محبت کریں گے کہ آپ نے اس امام کو چھوڑ دیا جس کی تقلید کے قائل تھے اور دوسرے امام کی بات کو مان لیا اس لیے کہ قرآن حدیث کے مطابق تھی و احب اللّہ رسمت آصب الواحدمین تو یہ آدمی اللہ تعالیٰ کے ہاں زیادہ محبوب ہوگا اس کے مقابلے میں جو کسی خاص امام کی کے لیے تعصب اختیار کرتا ہے نبی علیہ السلام کو چھوڑ کے کمیت آصب المالک اب شافی او احمد او اب حنیفہ و یرا الق الحد المعین ہُ وصب اللہ تباہ یہ اس سے کہیں بہتر ہے جو تعصب برتتا ہے تعصب کرتا ہے امام مالک کے لیے یا امام شافی کے لیے یا امام احمد کے لیے یا ابو حنیفہ کے لیے اور یہ سمتا ہے کہ اس معین امام کا قول جو ہے وہی درست ہے جس کی پیروی کرنی چاہیے نہ کہ دوسرے امام کی پیروی کریں جاهلا غاللہ جو یہ حرکت کرے وہ جاہل ہے گمراہ ہے قد يكون کافر بلکہ ممکن ہے کہ وہ کافر بن جائے کیا کہہ رہے ہیں بلکہ ممکن ہے کہ کیا بن جائے, کافر بن جائے. یہ کون کہہ رہے ہیں کہ تیمی. آگے مزید سنیں ان کے الفاظ فنتا منہا دون المام الآخر فنجب اللہ قطل کیونکہ جب کوئی یہ نظریہ رکھے یہ عقیدہ رکھے کہ لوگوں پہ واجب ہے لوگوں پہ واجب ہے کہ خاص امام کی پیروی کریں دوسرے امام کو چھوڑ کے صرف ایک کی پیروی کریں ہر ایک کا ایک امام ہونا چاہیے اسی کی پیروی کرے ہر مسئلے میں تو یجب و سطا واجب ہے کہ قاضی اس کو بلائے جج اس کو بلائے اور اس سے مطالبہ کرے کہ توبہ کرو اپنی سوچ سے اپنے اس و نظریے سے انطاب اگر توبہ کر لے تو الحمدللہ وَإِلَّا وطیلا ورنہ اس کو قتل کر دیا جائے کس کو جو یقیدہ رکھے کہ انسان پہ واجب ہے کہ کسی ایک امام کا مقلد بن جائے ہر مسئلے میں اسی کی بات کو مانے واجب ہے اور دوسروں کو نہ مانے تو ایسے آدمی کو کہتے ہیں کہ توبہ کا موقع دیا جائے توبہ کر لے تو ٹھیک ورنہ قتل کر دیا جائے بلغایت ما یقال کہتے ہیں زیادہ سے زیادہ آپ لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہو یسوغ او یمبغ او یجب لا واحد من غیر تعیین زید ولا عمر زیادہ سے زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عام آدمی کے لیے جائید ہے کہ وہ کسی نہ کسی سے مسئلہ پوچھ لیا کرے تخصیص کے بغیر کبھی اس سے پوچھ لیا کبھی اس سے پوچھ لیا کبھی اس عالم دین سے پوچھ لیا کبھی اس سال دین سے پوچھ لیا زیادہ زیادہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چلے واجب ہے زیادہ زیادہ آپ یہ کہہ لیں کہ واجب ہے عام آدمی پہ کہ وہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے کسی نہ کسی اچھے عالم دین سے مسئلہ پوچھ لیا کرے لیکن یہ کہنا کہ ایک ہی عالم دین کو پکڑ لو پوری زندگی ہر مسئلے میں کہتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے خطرناک ہے اس کی وجہ سے اگر وہ توبہ نہیں کرتا تو اس کو کیا کیا جائے گا قتل کیا جائے گا کہتے ہیں وہ اما یقول قائل جہاں تک تعلق ہے اس بات کا کہ کہنے والا یہ کہے کہ انہو علی العامتی واجب ہے عام لوگوں پہ تقلید فلان اور فلان فلان شخص کی تقلید یا فلان کی فہذا لا یقوله مسلم یہ قول کسی مسلمان کا نہیں ہو سکتا میرے بھائیوں دھیان سے کہتے ہیں یہ قول کسی مسلمان کا نہیں ہو سکتا تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ معاملہ کتنا شدید ہے اور یہ تقلید کرنے والے ہمارے بھائی کتنی جلدی تنقید کرتے ہیں ان کے اوپر جو تقلید نہیں کرتے افسوس تو ان کے اوپر ہونا چاہیے اور یہ افسوس ان پہ کرتے ہیں جو تقلید نہیں کرتے امام ابن حضم رحمہ اللہ کہتے ہیں التقلید حرام تقلید کیا ہے حرام ہے بلاحدن اخدین کسی کے لیے جائید نہیں ہے کہ کسی کا قول وہ لے اللہ کے رسول کے علاوہ بلا برہان بغیر دلیل کے پھر وہ ایت لے کر آئے ہیں اتبی عما عنظر علی کم رب ولا طبی اولیا اور یہاں پہ ایک حمبلی امام امام رداوی وہ شیخ الاسلام کا قول نقل کرتے ہیں اپنی کتاب الانصاف میں کیا کہتے ہیں کہتے ہیں کہ امام ابن تیمیہ نے کہا ہے کہ من او جب تقلید امام امبیائی نہیں جو کسی خاص امام کی تقلید کو واجب قرار دے اسطیبہ اس کو توبہ کا موقع دیا جائے گا توبہ کر لی تو ٹھیک وہ اللہ ولا قتل کیا جائے گا یہ بات پہلے بھی بیان کر چکا ہوں لیکن اضافہ کیا ہے کہتے ہیں لی اللہ حادی با اشراء کم بلّہ تشریح کیونکہ کسی خاص امام کی ہر مسئلے میں تقلید کو واجب قرار دینا یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کو شریک بنانا ہے فی تشریعی شریعت سازی میں ہوا من خصائص ربوبیہ جبکہ شریعت سازی شریعت دینا یہ اللہ رب العزت کی خصوصیت ہے اور اس کا تعلق ربوبیت سے ہے امام قرافی یہ مالکی ہیں یہ کہتے ہیں وہ عدم صحابہ اکرام کا اجماع تھا اس بات پہ کہ ان من منصفی ابا بکر و عمر جو کوئی سوال پوچھے ابو بکر و عمر سے وقلدہما اور ان کی تقلید کرے فلاہو تو اس کے لیے ہے ان استفتی ابا حریرہ تھا کسی دوسرے مسئلے میں وہ سوال کر لے حریرہ سے بن جبل وغیرہ سے اور ان کے قول پہ عمل کرے اور اس پہ کوئی اطراز نہیں کیا جائے گا تو کہنے کا مطلب یہ ہے کبھی ان سے مسئلہ پوچھ لیا کبھی ان سے پوچھ لیا اس میں کوئی حرض نہیں ہے یہاں پہ ایک دو غلط فہمیوں کا ازالہ کہ مقلدین حضرات کی کیا غلط فہمیاں ہیں نمبر ایک وہ سمجھتے ہیں کہ وہ امام جس کی انہوں نے تقلید کی ہے اس نے قرآن کریم کی ایک ایک چیز کو جانا ہوتا ہے اسے قرآن کریم کی ایک ایک چیز معلوم ہوتی ہے اور اللہ کے رسول کی ایک ایک حدیث کو وہ جانتا ہے یہ کن کا کن کی غلط فہمی ہے مقلدین کی جب کہ یہ بات صحیح نہیں ہے سارے امام اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ وہ پوری وہی کا احاطہ نہیں کر سکے امام مالک کی طرف دیکھ لیں امام مالک سے کہا تھا ابو جعفر منصور نے خلیفہ وقت نے کہ آپ نے جو حدیث کی کتاب معطع لکھی ہے میں لوگوں سے مطالبہ کرتا ہوں کہ سب اس پہ عمل کریں تو امام مالک نے کہا تھا نہیں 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 یہ کام نہیں کرنا کیونکہ میں نے چند احادیث لکھی ہیں اور صحابہ کلام اللہ کے رسول کے بعد مختلف شہروں میں پھیل گئے تھے تو جو جدر گیا اللہ کے رسول کی احادیث پہ ادھر لے گیا تو صرف میری کتاب کے بارے میں کہنا کہ سب اس میں عمل کریں گے درست نہیں ہے تو امام مالک پھر کیا کہنا چاہتے ہیں کہ کچھ صحابہ کی احادیث مجھے مل گئی اور کچھ کی مجھے نہیں ملی عمر بن خطاب کو آپ دیکھ لیں کتنے بڑے امام ہیں اور کلالہ کا معنی نہیں جانتے تھے کلالہ کس کو کہتے ہیں کلالہ وہ فوت ہونے والا جو فوت ہو اور اس کے والدین بھی زندہ نہ ہوں اور اس کی اولاد بھی نہ ہو یہ کیا ہے کلالہ تو عمر فاروق جو ہیں اس کا معنی نہیں جانتے تھے ابو بکر صدیق بھی یہی ہے کہتے ہیں اقول افی ہاب میں کلالہ کا مطلب بتا رہا ہوں لیکن اپنی رائے سے یہ نہیں کہہ رہے کہ میرے پاس حدیث ہے کیا کہہ رہے میں اپنی رائے سے بتا رہا ہوں فِ ان کا نصوابً فمین اللہ اگر میں جو بتاؤں درست ہے تو اللہ کی طرف سے ہے ان کا نا اور اگر وہ غلط ہے میرا بتایا ہوا مانا فامنی شیطان تو وہ میری طرف سے ہے اور شیطان کی طرف سے ہے پھر کہتے ہیں ہوا معدون تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے اگرچہ جو رائے بتائی وہ ٹھیک ہے لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی رائے سے بتا رہا ہوں اس کا مطلب اس معاملے میں ان کو کوئی حدیث معلوم نہیں تھی تین دفعہ جب آپ کسی کے گھر جائیں تو تین بار اجازت مانگیں اجازت مل جائے تو ٹھیک ورنہ واپس چلے جائیں یہ حدیث عمر فاروق کو معلوم نہیں تھی بہت بعد میں ان کو معلوم ہوئی تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تمام آیات اور تمام احادیث کا علم کسی ایک امام کو ہو یہ یہ ناممکن ہے البتہ انبیاء کرام نام علیہ مساط اسلام کو پوری شریعت کا علم ہوتا ہے اور پھر یہ مقلدین کا کہنا کہ جی ٹھیک ہے جی ہم فلاں امام کی تقلید کریں گے اس امام کو اگر اللہ نے معاف کر دیا تو اللہ میں بھی معاف کر دے گا تو یہ بات درست نہیں ہے اس امام کو اللہ اس لیے معاف کر دے گا کہ انہوں نے درست مسئلے تک پہنچنے کی ہر ممکن کوشش کی پھر بھی کہیں غلطی ہو گئی اور آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ اس امام کا یہ فتویٰ یہ قول حدیث کے خلاف تھا آپ پھر بھی اس کی رائے کو اپنائے ہوئے ہیں قرآن سے اراز کیے ہوئے ہیں حدیث سے اراز کیے ہوئے ہیں تو آپ کے پاس کوئی عذر نہیں ہے اچھا اب یہ ایک شبہ ہوتا ہے جی کتاب و سنت پہ عمل کرنا ناممکن ہے جی کوئی مجحد تحدی کر سکتا ہے مجتحد کون ہوگا جناب والا جو عربی لغت کو بھی جانتا ہو نہ وہ صرف کو جانتا ہو بلاغت کو جانتا ہو اور اصول فقہ کو جانتا ہو اجماع اور اختلاف کے کی حقیقت کو جانتا ہو متواتر احاد صحیح غریب کو ضعیف کو جانتا ہو ناسق منسوخ کو جانتا ہو اسباب نزول کو جانتا ہو تو کہتے ہیں کہ یہ ایسا آدمی ہی قرآن و حدیث پہ عمل کر سکتا ہے عام آدمی نہیں کر سکتا تو پہلی بات تو یہ کہ ساری یہ شرائط جو ہیں اپنی طرف سے لگائی گئی ہیں دوسرے نمبر پہ شرط ایک ہی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو پتہ چل جائے کہ اس ایت میں کیا حکم دیا گیا ہے پتہ چل گیا ہے تو آپ اسی پہ عمل کریں گے اور جہاں تک تعلق ہے ان شرائط کا تو یہ شرائط تو ضروری ہوں گی آپ کی فکر پڑھنے کے لیے بھی امام عفاء رحمہ اللہ کے فتح کو پڑھنے کے لیے بھی کیا عام آدمی امام الرفا رحمہ اللہ کے فتح کا مطالعہ آسانی سے کر سکتا ہے امام احمد حمل کی روایات کا مطالعہ آسانی سے کر سکتا ہے قرآن و حدیث کو سمنا آسان ہے عام طور پہ فکی کتابوں سے <تصال> تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ اتباع کی جائے امام شیخ البانی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ ایک اتحاد مجھ تحد اتحاد کرے گا یعنی کہ جو واقعی بہت ماہر ہو قرآن و حدیث کے نصوص میں مسائل میں وہ کرے گا اتحاد ان مسائل میں جن کی سرحد قرآن و حدیث میں نہیں آئی اور ایک ہے وہ جو لوگ کام کر رہے ہیں تقلید کا اندے مقلد بنے ہوئے ہیں اور تقلید کی وجہ سے قرآن و حدیث کی نصوص کو چھوڑ دیتے ہیں اور ایک ان کے درمیان درجہ ہے وہ کیا اتباع وہ کیا ہے اتباع کہ آپ وہ عالم دین جس کے بارے میں حسن زن رکھتے ہیں کہ قرآن و حدیث کے مطابق گفتگو کرتا ہے آپ اس سے جا کے مسئلہ پوچھ لیں گے کیوں اس کی بات پہ یقین کریں گے کیونکہ آپ کو پتا ہے قرآن و حدیث کے مطابق فتویٰ دیتا ہے اور جو ہی آپ کو پتا چلے گا دوسرے عالم دین کے ذریعے کہ نہیں بھی وہ فتویٰ غلط تھا دلیل یہ ہے تو پھر آپ وہ قول لیں گے جس کے اوپر آپ کا دل مطمئن ہو رہا ہے جس کے اوپر آپ کا کیا ہو رہا ہے دل مطمئن ہو رہا ہے ہمارے بھائی کہتے ہیں پھر تو یہ دل کی پیروی ہو گئی تو بندہ پوچھے کہ کیا جب آپ امام ریفا رحمہ اللہ کے فتوا لیتے ہیں تو وہاں آپ کو پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے یہ فتوا دیا کہ نہیں دیا وہاں پہ بھی تو آپ کسی کی پیروی کر رہے ہوتے ہیں کوئی آپ کو بتا رہا ہوتا ہے کہ امام علیفہ رحمہ اللہ کا فتویٰ یہ ہے اور کئی مسائل بھی ہیں وہ امام علیفہ رحمہ اللہ کا فتویٰ نہیں بتا رہا ہوتا بلکہ امام یوسف کا بتا رہا ہوتا ہے امام محمد کا بتا رہا ہوتا ہے اور پھر آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ ایمہ اکرام کے جو اقوال ہیں وہ سارے کے سارے وہ نہیں ہوتے جو خود انہوں نے بیان کیے ہوتے ہیں کئی اقوال ان کی طرح منسوب کر دیے جاتے ہیں قرآن کی آیات و شک و شبہ سے بالاتا رہیں احادیث کی صنعت کا اہتمام کیا گیا ہے اقوال میں یہ اہتمام نہیں ہے امام علیفہ رحمہ اللہ کے ذمے بہت سے ایسے اقوال لگا دیے جاتے ہیں جو انہوں نے وعدے طور پر کہے نہیں ہوتے بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہمیں امید ہے کہ انہوں نے اس مسئلے میں یہ قول کہنا تھا کیونکہ فلاں دوسرے مسئلے میں انہوں نے ایسا ہی قول کہا ہے تو یہ آپ کا اندازہ ہے یہ آپ کا کیا ہے اندازہ ہے تو ضروری نہیں کہ وہ قول امام علیفہ رحمہ اللہ کا ہو تو اس لیے کوشش کریں اپنے آپ کو کتاب و سنت کے ساتھ جوڑنے کی قرآن و حدیث کے اوپر عمل پیرا ہونے کی اور اندھی تقلید سے پرہیز کیا جائے اور اسی طرز عمل پہ رہا جائے جو صحابہ کرام کا تھا جو تابعین کا تھا جو طب تابعین کا تھا جو ان چار اماموں کا تھا جو ان کے شاگردوں کا تھا وہ کسی خاص مذہب کے مقلد نہیں ہوتے تھے اچھا اب ہم پڑھنے لگے ہیں کتاب کون سی ہے درر البحیہ عدورر البھیا فل المسائل الفقیا اس کتاب کے اوپر اور امام شکانی کے اوپر گفتگو انشاءاللہ شاء درس میں ہوگی لیکن فی الحال اتنی گفتگو کرنا چاہوں گا کہ اس کتاب کا انتخاب کیوں کیا گیا ہے یہ کتاب لکھنے والے کون ہیں امام شکانی اور یہ مقلد نہیں ہے نہ امام و نفا رحمہ اللہ کے نہ امام مالک کے نہ امام شافی کے نہ امام احمد کے چاروں کی عزت کرتے ہیں چاروں کے احترام کرتے ہیں انہوں نے جو فک لکھی ہے وہ اہل حدیث کے طریقے کے مطابق ہے اہل حدیث کا طریقہ کیا ہے کہ آپ ہر مسئلے میں وہ رائے لیں جس کے پیچھے قرآن و حدیث کے دلائل ہوں کسی خاص امام کی طرف دیکھے بغیر کسی خاص امام کی تقلید کیے بغیر تو یہ کتاب پڑھ کے آپ کو اندازہ ہوگا کہ صحیح فک کون سی ہے فک کا درست انداز کیا ہے اور یہ فقہ کا وہ طریقہ ہے جو پرانے اعم کرام کا ہوتا تھا سلف صالین کا جو ہوتا تھا وہ اس فک کے قائل نہیں تھے جس فک کے نتیجے میں آپ کسی ایک شخصیت کے اندھے مقلد بن جائیں اور یہ سوچ رکھیں کہ ایک خاص امام کو پکڑ لینا نہایت ضروری ہے تو اس کتاب کے ذریعے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ اہل حدیث ہوتے ہوئے فکر کیسے حاصل کر سکتے ہیں اور یہی درست فکر ہوگی اور یہ وہ فکر ہوگی جو مطلوب ہے یہ وہ فکر ہوگی جو کیا ہے جو مطلوب ہے تو آپ امید ہے کہ اس کتاب کو کا مطالعہ اچھی طرح کریں گے امام شکانی کے بارے میں اتنا سا بتا دوں فی الحال ان لوگوں کے لیے جو شاید آئندہ درس میں نہ آ سکیں کہ امام شکانی بہت بڑے محقق ہیں اور اختلافی مسائل میں کون سا مسئلہ درست ہے راج ہے صحیح ہے قرآن و حدیث کے مطابق ہے اس میں اللہ نے ان کو کافی مہارت دی تھی اسی لیے اللہ تعالی نے ان کی کتابوں کو قبولیت دی ہے جامعہ اسلامیہ مدینہ ملوا جس کو مدینہ یونیورسٹی کہتے ہیں آپ دیکھیں وہاں ان کی کتاب کلی حدیث میں پڑھائی جاتی کون سی نیل الاوتار وہاں پہ ان کی کتاب پڑھائی جاتی رہی ہے فت القدیر یعنی کہ ان کی کتابیں آپ دیکھیں مدینہ یونیورسٹی نے اپنے نصاب میں شامل کی ہیں اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی مہارت دی تھی اور کس قدر اللہ نے ان کو نور دیا تھا حق اور باطل میں پہچان کرنے کا اور راج اور مرجو میں پہچان کا اور کون سا قول جو ہے وہ لینا ہے کس قول کو چھوڑنا ہے اس میں پہچان کی اللہ نے ان کو کافی اس معاملے میں معرفت دی تھی تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں یہ کتاب دھیان سے توجہ سے پڑھنے کی توفیق نہایت فرمائے تو کتاب کا نام پھر بتا رہا ہوں کہ ادرر البھیا امام شکانی کے موضوع پہ اور کتاب کے موضوع پہ ایندہ درس میں گفتگو ہوگی اور ممکن ہے کہ ایندہ درس میں کتاب کا آغاز بھی کر دیں ورنہ غاتی سے درس سے ہو جائے گا تو یہ درس ہوا کرے گا ہر سوموار کو آج سنوار ہے منڈے ہے اور ٹائم جو ہے آج جو تھا وہ آپ کے سامنے تھا اس میں تبدیلی ہو سکتی ہے تھوڑی بہت اس لیے جو واٹس ایپ گروپ ہے اس میں آپ ضرور شامل ہوں جس میں اعلان آیا کرے گا کہ یہ درس آج کب ہونا ہے کیا ٹائم ہوگا پانچ منٹ آگے پانچ منٹ پیچھے ہو سکتے ہیں نمازوں کی ترتیب کے حساب سے اور پھر ریکارڈنگ بھی انشاءاللہ اسی گروپ میں آیا کرے گی یعنی کہ یہ آج کا درس جو ہے اس کی ریکارڈنگ کل پر سو تک انشاءاللہ گروپ میں واٹسپ گروپ میں بھیج دیں گے اور میری گزارش ہے کہ کتاب آپ لیں کتاب آپ خریدیں صحیح ایمانوں میں فائدہ وہی اٹھا سکے گا جس کے پاس کتاب ہوگی عدال البھیا فی المس الفقیہ باد بھائی پوچھ رہے تھے کہ آپ کے پاس کون سا ایڈیشن ہے تو آپ کوئی بھی ایڈیشن لے سکتے ہیں لیکن اگر وہ ایڈیشن لینا چاہتے ہیں جو میرے پاس ہے تو یہ ایڈیشن جو ہے دارالاصمہ الریاض مکتبے کا نام ہے دارالاصمہ ریاض ان کی طرف انہوں نے اس کتاب کو چھاپا ہے جو میرے پاس ہے یہ والا ایڈیشن اور اس کے محقق ہیں عبداللہ بن صالح بن محمد العبید یہ میں دکھا بھی دیتا ہوں آپ کو یہ دیکھنے ویسے پی ڈی ایف بھی انشاءاللہ گروپوں میں شیئر کر دیا جائے گا پی ڈی ایف بھی گروپوں میں شیئر کر دیا جائے گا اور آپ پرنٹ نکلوائیں اور اس کو کتابی شکل دیں جلد کروائیں اور قلم آپ کے ہاتھ میں ہو پھر صحیح معنوں میں آپ اس کتاب سے فائدہ اٹھا سکیں گے اللہ کے فضل و کرم سے اور جہاں تک تعلق ہے آپ کے کسی سوال کا تو سوال جو ہے وہ جو جس واٹسپ گروپ میں آپ شامل ہوں گے اس کے جو ایڈمن ہیں ان میں سے کسی کو بھی آپ سوال بھیج سکتے ہیں وہ سوال میرے پاس پہنچ جایا کرے گا تو آئندہ درس میں میں کوشش کیا کروں گا کہ اس کا جواب دے دوں اور کوشش کریں کہ سوال وہی ہو جس کا تعلق ہمارے موضوع سے ہو ہماری کتاب سے ہو اللہ رب العزت آپ سب کچھ خیر دے آپ نے قیمتی وقت دیا اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے علم و عمل میں برکتیں ڈالے انشاءاللہ شاء درس میں ملاقات ہوگی وصلی اللہ تعالیٰ عالیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین